ترک صدر رجب طیب اردوان کی دو روزہ دورے پر پاکستان آمد خاتون اول ہمراہ وزیر اعظم نے نور خان ایئر بیس پر استقبال کیا عمران خان کی روایتی مہمان نوازی گاڑی خود چلائی ایوان وزیر اعظم پہنچنے پر مسلح افواج کے چاکو چوبند دستے کی سلامی طیب اردوان کا وفاقی کابینہ کے ارکان سے مصافحہ وزیر اعظم بھی وفد سے فردن فردن ملے ترک صدر رجب طیب اردوان کی ایوان صدر آمد ہم منصب ڈاکٹر عارف علوی معزز مہمان کا استقبال کیا بچوں نے گلدستے پیش کیے مہمان وفد کے اعزاز میں شایان شان شایعہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی بھی شرکت پاکستان اور ترکی کے تعلقات میں نئے دور کا آغاز ترک صدر کی وزیر اعظم عمران خان سے ون آن ون ملاقات جمعے کو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے دونوں ملکوں کے وفود ملیں گے دفاع اور تجارت سمیت کئی شعبوں میں معاہدے طے پائیں گے